نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و اتم برهانه و عظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور رحمت عالم نبی محتشم نور مجسم فخر آدم و بنی آدم رسول معظم احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ مبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات خلق کائنات جل جلالہ کے فضل اور توفیق سے ہمارے سلسلہ موضوعات میں آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 36ویں سال سے لے کر 40ویں سال تک. خالق کائنات جل جلالہ نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے جو نبوت کا سلسلہ شروع کیا تھا وہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ کے بند ہو گیا. آپ کی اس دنیا میں آمد بھی انوکھے انداز کی تھی اور پھر اعلان نبوت کا منظر بھی عظیم الشان تھا. ویسے تو جامع ترمذی کی روایت کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب یہ پوچھا گیا متا وجبت لک النبوہ کہ آپ کے لیے نبوت کا ثبوت کب سے ہوا تو آپ نے فرمایا وآدم بین الروح والجسد. ابھی حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا مرحلہ مکمل نہیں ہوا تھا, اس وقت بھی خالق کائنات نے مجھے نبوت عطا فرما دی تھی. اب اس عظیم الشان نبوت کے اعلان کا مرحلہ قریب تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات میں کچھ اہتمام کیے تاکہ پہلے بھی پیغمبر اعلان نبوت کرتے رہے, لیکن یہ اعلان نبوت وہ اعلان نبوت ہوگا کہ جس کے بعد پھر یہ کسی کی زبان سے اپنے لیے نیا اعلان نہیں ہو سکے گا. قیامت تک کے لیے اسی نبوت کے نغمے گائے جائیں گے. لہذا پہلے اعلان ہائے نبوت سے یہ اعلان منفرد نوعیت کا ہے, تو اس کے لیے ماحول بھی منفرد قسم کا ہونا چاہیے. تو خالق کائنات جل جلالہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 40 سالہ زندگی جو اعلان نبوت سے قبل تھی اس میں بہت سے ایسے مظاہر اور مناظر اس بات کے رکھے تھے
कि जिनसे ये वाजे हो रहा था कि ये नबी ऐसे नबी हैं कि जिनके बाद सहने चमन में नबूवत का कोई फूल नहीं खिल सकेगा और जिनके चमकने के बाद आसमान नबूवत पे कोई चांद नहीं चमक सकेगा। लिहाजा खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने तमाम सालों के अंदर और उम्र मुबारक के तमाम लम्हात के अंदर ऐसी गवाहियां जरूर रखी हैं जिनसे ये बात वाज़ह हो रही थी कि ये ऐलान नबूवत एक मुनफरिद नौइयत का ऐलान नबूवत होगा। यहां तक कि जिस वक्त उम्र मुबारक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 36 साल 37 साल के करीब थी तो इसमें खालिक कायनात जल्ला जलालहू के आपके लिए कुछ मजीद एहतमाम किए क्योंकि वो वक्त करीब आने वाला था जिसकी खुशी की वजह से तमाम मुरझाए दिलों को इत्मीनान मिलना था और जिसकी चमक क्यामत तक के लिए दिलों को रोशन करने वाले थी और जिनकी तजल्ली सिर्फ दिल ही नहीं कब्रों को भी मुनव्वर करने वाली थी और जिनकी खुशबू पूरी कायनात को मुअत्तर करने वाली थी। अल्लाह तबारक व ताला ने उस एहतमाम के लिए महबूब अलैहिस्सलाम के कल्ब अथर में और माहौल के अंदर मजीद तब्दीलियां पैदा फरमा दी। यहां तक कि इब्न हिशाम और रौज़ुल उनफ ने इस बात को लिखा कि जिस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 38 साल हो गई हब्बबल्लाहु इलैहिल खलवा तो खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने महबूब अलैहिस्सलाम की तबीयत को खलवत की तरफ ज्यादा मायल कर दिया। पहले मुआशरे और माहौल में रहते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जो काम थे उस वक्त इस्लाही उनमें भी शिरकत करते थे, मुआशरे और माहौल से पूरी तरह बाखबर थे, लोगों की अमानतें भी आपके पास होती थी और लोगों के केसेस के फैसले भी आप फरमाते थे और वो मसाइल जो किसी से हल नहीं होते थे महबूब अलैहिस्सलाम की दानिश उनका जवाब देती थी। लेकिन अब वो मरहला आया कि सब कुछ छोड़ के महबूब अलैहिस्सलाम गारे हिरा में तशरीफ ले गए। गारे हिरा में तशरीफ ले जाने से कबल भी अब मरहला ये था कि खलबत को ज्यादा पसंद कर लिया है, दिन रात अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी में मसरूफ है और जिब्रील अलैहिस्सलाम अभी उनकी आमद शुरू नहीं हुई लेकिन दिल मुबारक के अंदर नेकी इस कदर जोश मार रही थी। कुरान मजीद कहता है यकादु ज़ैतुहु युदीउ वलौ लम तमसस्हु नार, इस दिल मुबारक के अंदर अल्लाह ने ऐसा तेल डाल रखा था कि वैसे तो आग लगाएं तो रोशनी होती है लेकिन ये बगैर आग लगाने के बगैर दिया सलाई के जलाने की ही रोशनी करने वाला था। आग लगाने से मतलब क्या है? जिब्रील अलैहिस्सलाम का वही लेके आना। उनकी आमद से कबल ही दिल जोश मारता था कि मैं कार्य तबलीग को शुरू कर दूं और फिर वो मरहला 40वें साल आ गया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम भी नूर का पैगाम लेके आ गए तो खालिक कायनात ने फरमा दिया नूरुन आला नूर, एक नूर पहले ही दिल में मौजूद था और दूसरा नूर मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम को देके भेज दिया है। इस वक्त जब महबूब अलैहिस्सलाम के लिए गारे हिरा का वो अजीम माहौल आपको मुयस्सर था, आप उसमें अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी कर रहे थे तो मुख्तलिफ किस्म की तजल्लियात का जहूर हो रहा था। यहां तक कि मुस्तनद रवायात में यह है कि अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस कदर भी चलते थे जिधर भी रुख फरमाते थे युसल्लिमु अलैहि शजर वल हजर, हर पत्थर भी सलाम कहता था, हर दरख्त भी दुरूद पढ़ता था। अभी ऐलान नबूवत नहीं किया, अब हर तरफ से माहौल ऐसा खालिक कायनात ने बना दिया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तो इससे पहले भी सलाम होता था और वो खास खास पत्थरों का था। महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते इन्नी लआरिफु हाजरम बिमक्का काना युसल्लिमु अलैया क़ब्ल अन उबासा, मैं उस पत्थर को जानता हूं जो उस वक्त भी मुझे सलाम कहता था जब मैंने ऐलान नबूवत नहीं किया। तो इससे एक पत्थर का पता चलता है लेकिन अहजार और अशजार की इस रवायत से पता चलता है कि अब खालिक कायनात ने सबको तारुफ करवा दिया था और महबूब अलैहिस्सलाम को अभी इंसान तो नहीं पहचान सके थे क्योंकि आपने ऐलान अभी उनके लिए नहीं किया था लेकिन जो मखलूक क्यामत से तड़प रही थी कि हमें कब पैगंबर की उम्मती होने का शर्फ हासिल होगा, जब भी आए हैं इंसानों की तरफ आए हैं,
کون آئے گا جو ٹیوٹیوں کا بھی نبی ہوگا اور ہرنیوں کا بھی رسول ہوگا. یہ خالق کائنات جل جلالہ نے اس قدر تعارف کو پھیلا دیا ہے کہ آہستہ آہستہ شجر و حجر پہچان گئے ہیں محبوب علیہ السلام جدھر چلتے ہیں آپ پر درود و سلام پڑا جا رہا ہے. اس سے اگلا مرحلہ یہ تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسے خواب آنے شروع ہوئے کہ جن کا انداز مختلف قسم کا تھا. جب بھی خواب آتا تھا تو خواب کے اندر جو سب سے بڑا منظر ہوتا تھا وہ یہ تھا فلق صبح کا پو پھٹنے کا. جب رات جاتی ہے صبح آتی ہے ایک روشنی نمودار ہوتی ہے. دو روشنیاں ہوتی ہیں, ایک کو صبح صادق کہتے ہیں اور دوسری کو صبح کاذب کہتے ہیں. صبح کاذب وہ روشنی آسمان پہ پیدا ہوتی ہے لیکن اوپر سیدھی اٹھتی ہے اور پھر غائب ہو جاتی ہے. صبح صادق جو ہے وہ آفاق میں پھیل جاتی ہے یہاں تک کہ آہستہ آہستہ اندھیرے دور ہو جاتے ہیں اور پوری دنیا پر سویروں کا راج ہو جاتا ہے. تو محبوب علیہ السلام کے خواب جتنے بھی تھے ان میں طلوع صبح صادق کا منظر نظر آتا تھا کہ صبح صادق طلوع ہو رہی ہے جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام. یہ صبح صادق والے خواب اس بات کا اعلان کر رہے تھے کہ اب کائنات پہ وہ سورج طلوع ہونے والے ہیں, قیامت آ جائے گی مگر وہ کبھی غروب نہیں ہوں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب اتنے واضح خواب تھے جس میں اس بات کی نشاندہی ہو رہی تھی کہ انقلاب آ رہا ہے, تبدیلی آ رہی ہے اور کوئی عارضی تبدیلی نہیں, یہ ہمہ جہت اور دائمی تبدیلی آ رہی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر اور ذہن مبارک کے لحاظ سے اس حد تک کام پہنچ چکا تھا اور ادھر خالق کائنات جل جلالہ نے نظام عالم میں یہ تبدیلی کر دی کہ ایک بات جو تخلیق کے آغاز سے لے کر مسلسل اس دنیا میں موجود تھی خالق کائنات جل جلالہ نے اب آ کے اس سلسلے کو ختم کر دیا اور محبوب علیہ السلام کے اہتمام کے لیے اس بات کو ہمیشہ کے لیے پکا فرما دیا. وہ کیا تھا؟ وہ تھا آسمان کی خبروں کی چوری. کاہن لوگ, ان کے پاس جن تھے, شیاطین تھے. شیاطین آسمانوں تک پہنچتے تھے اور اللہ کے فیصلے ان کو سن لیتے تھے, سننے کے بعد آ کے کاہنوں سے بتا دیتے تھے. وہ خود بھی ان میں 100 جھوٹ ملاتے تھے, کچھ انہیں باتیں ملتی تھیں, پورے کا پورا تو سن نہیں سکتے تھے, اور پھر کاہن اپنی طرف سے اس میں ہزاروں جھوٹ ملا کے وہ لوگوں میں عام کر دیتے تھے, لیکن اللہ کا فیصلہ اس کا کوئی نہ کوئی حصہ تو انہیں معلوم ہو جاتا تھا, جس کی وجہ سے آسمان کی خبریں چوری ہوتی رہیں. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں نے اعلان نبوت کرنا تھا اللہ نے اس سے پہلے یہ اتنا بندوبست کیا کہ آسمان کے ہر راز کو خالق کائنات نے میرے لیے محفوظ فرما دیا. فرمایا حوجبان الشیاطین, اب شیطانوں کو کوئی بات نہیں ملے گی. سارے آسمان کو, آسمانوں کی آواز کو, اللہ کے فیصلوں کو اور تقدیر کی باتوں کو خالق کائنات جل جلالہ نے محفوظ کر دیا ہے. حکمتیں اگر اس کی بیان کی جائیں تو وہ بھی ختم نہیں ہوں گی. خالق کائنات یہ چاہتا تھا اب جب بھی زمین پہ کوئی بات ہو عرش کے بارے میں تو وہ میرے محبوب علیہ السلام کی زبان سے نکلنی چاہیے. یہ کیسے ہے کہ نمائندہ اعظم اور میرے خلیفہ اعظم بھی موجود ہو اور عرش کی باتوں کو اگرچہ غلط رنگ میں پیش کیا جا رہا ہو لیکن اس کا کوئی دعوے دار بنے کہ میں وہاں کی خبریں دے رہا ہوں. اب خبریں صرف وہی دیں گے جب تک ان کی زبان نہیں ہلتی, جب تک ان کی زبان پر میری وحی نہیں بولتی. لہذا میں تمام آسمانوں کو محفوظ کر دوں گا تاکہ کوئی بات آسمانوں کی طرف اور عرش کی طرف اور لوح محفوظ کی طرف منسوب کر کے کوئی دوسرا بیان نہ کر سکے. جب بھی زمین والوں کو آسمان کے فیصلوں کی خبر ملے تو وہ میرے محبوب علیہ السلام کی زبان سے ملے. پہلے پیغمبروں پر, انبیاء رسل علیہ السلام پر سچے فیصلے اترتے تھے لیکن یہ شیطان پھر بھی ان کا دھاؤ لگ جاتا تھا اور کچھ نہ کچھ باتیں ملا دیتے تھے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ کر دیا. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ یہ آخری شریعت تھی, جامع شریعت تھی. اس میں اگر شیطانوں نے باتیں سن کی ملاوٹ کر دی
تو پھر کون آئے گا اس ملاوٹ کو ختم کرنے کے لیے؟ پہلے تو انبیاء رسل علیہ السلام آتے رہے اور پھر ان کے وصال کے بعد نئے نبی آتے رہے، نئے رسول آتے رہے، اور جو شیطانوں نے ملاوٹ کی اس کو جدا کر کے بیان کرتے رہے۔ فرمایا اب یہ آخری پھول کھلے ہیں، ان کے بعد کوئی نہیں آئے گا، لہذا اس طرح کا نظام ہونا چاہیے جو یہ فرما دے وہ حجر میں نقش کی طرح پکا ہو جائے، دنیا بدل جائے مگر ان کا قول کبھی نہ بدل سکے۔ لہذا وحی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آخری وحی تھی اور جامع وحی تھی اتنا بڑا اہتمام کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو اور تمام آسمانوں کے گرد ایسا حصار بنا دیا کہ اب جو شیطان بھی قریب جاتا ہے فرشتے اس کو مارتے ہیں۔ شہاب ثاقب جو تم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو ٹوٹا ہوا تارہ، اس کی محبوب علیہ السلام نے خود حیثیت بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا، فرمایا یہ شیطان پرانے اپنی عادت کے مطابق قریب جا کے کان لگا کر خبریں چوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ نے میرے نظام کو اتنا محفوظ کر دیا ہے یہ کوئی خبر اب عرش کی بھی چوری نہیں کر سکتے۔ فرشتوں کی ڈیوٹی ہے جب یہ قریب جاتے ہیں ان پہ آگ پھینکی جاتی ہے، جل کے راکھ ہو جاتے ہیں، لہذا میرے اسرار و رموز کو کوئی چوری نہیں کر سکے گا۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ سے فرمایا، میرے صحابہ یہ جانتے ہو یہ تارا ٹوٹتا جو تمہیں نظر آتا ہے یہ کیا ہوتا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے؟ تو صحابہ نے کہا، لفظ محبوب علیہ السلام نے ماضی استمراری کا بولا غیب کے لحاظ سے، فرمایا ما کنتم تقولون، جب تم اسلام نہیں لائے تھے میرے صحابہ اور تم اس ماحول میں موجود تھے، یہ بات مدینہ شریف کی ہے، تم اس میں موجود تھے، اب تم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، جس وقت ابھی میں نے اعلان نبوت نہیں کیا تھا تارا ٹوٹتا تھا تو تم اسے کیا سمجھتے تھے؟ تو صحابہ نے جواب دی، ہم کہتے تھے ملے کا رجل، ہم سمجھتے تھے کہ یا تو کوئی بادشاہ مر گیا ہے یا کسی بادشاہ کو تخت ملا ہے، بادشاہ بن گیا ہے، یا کوئی بچہ پیدا ہوا ہے اور یا کوئی بچہ فوت ہو گیا ہے، یہ چار ہمارے نزدیک بڑی باتیں تھیں کہ یہ جو ستارہ ٹوٹا ہے کوئی حادثہ ہو گیا ہے، کوئی بادشاہ مر گیا ہے، یا کوئی بادشاہ تخت پر بیٹھ گیا ہے، کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، یا کوئی بچہ فوت ہو گیا ہے۔ میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا، صحابہ ایسی بات نہیں، میں تمہیں بتاتا ہوں، ہمیشہ سے یہ سلسلہ جاری تھا، راز چوری ہوتے تھے، یہ فرشتے آسمان پر ہیں، وہاں پہ بات ہوتی تھی اور اس کا پورا طریقہ بھی بیان کر دیا کہ نچلے آسمان تک بات پہنچتی کیسے تھی۔ شیطان آگے تو جا نہیں سکتے کہ لوح محفوظ کو جا کے پڑھ لیں، اللہ کے قرب میں پہنچ جائیں یا عرش کے قریب جا سکیں، سنتے تھے تو اس آسمان کو کان لگا کے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، جس کو آسمان نے دنیا کہا جاتا ہے۔ فرمایا میرے صحابہ، اصل میں بات یہ ہے، اذا کان قد اللہ امرا فی خلائقہ، جب بھی خلق کائنات اپنی مخلوق کے بارے میں کسی کام کا فیصلہ فرماتا تھا کہ اب بارش برسے گی، فلاں بچہ پیدا ہوگا، فلاں آدمی فوت ہو جائے گا، فلاں جگہ قحط پڑ جائے گا، فلاں جگہ ہریالی آ جائے گی، جب خلق کائنات کوئی فیصلہ فرماتا تھا تو کیا ہوتا تھا؟ سمعہ حملۃ العرش، جو فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے تھے وہ اس فیصلے کو سن لیتے تھے، تو کیا ہوتا تھا؟ سبحا، یوں ہی فیصلہ سنتے تھے ان کی زبان سے سبحان اللہ کے لفظ نکلتے تھے۔ کوئی فیصلہ عرش پہ ہوا ہے، فرشتوں نے سنا ہے، تو فرشت اس پر تسبیح کہتے تھے، جب وہ تسبیح کہتے تھے تو سبحا من سامع، جن فرشتوں نے ان کی آواز سنی ہے عرش کے نیچے جو دوسرا طبقہ تھا ساتویں آسمان پر، ان کی تسبیح پر وہ بھی تسبیح کہتے تھے، یہاں تک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب چھٹے آسمان والے ساتویں آسمان والوں کی تسبیح کو سنتے تھے وہ بھی سبحان اللہ کہتے تھے، جب پانچویں والے چھٹے والوں کی آواز سنتے تھے وہ بھی سبحان اللہ کہتے تھے، یہاں تک کہ سارے آسمان گونجتے جاتے اور سبحان اللہ کا نعرہ اس آسمان دنیا تک پہنچ جاتا۔ جب آسمان دنیا پر سبحان اللہ کا نعرہ گونجتا اس کے بعد فرشتے آپس میں دوسرے سے پوچھتے، لیما سبحتم، اس تسبیح کی وجہ کیا تھی، تسبیح کیوں کی گئی، کس بنیاد پہ، کیونکہ کوئی عجیب کام نظر آیا تو پھر تسبیح کی گئی، وہ امر عظیم کیا تھا؟ ساتویں آسمان والوں نے کہا، جب چھٹے آسمان والوں سے کہ وجہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا ہمیں تو کوئی پتہ نہیں ہے، سبحا من فوقنا فسبحنا، ہم سے اوپر والوں نے تسبیح کیا تو ہم نے بھی تسبیح کر دی ہے،
انہوں نے سبحان اللہ کہا ہے, ہم نے بھی سبحان اللہ کہہ دیا ہے. محبوب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں یہاں تک کہ چھٹے والے پانچویں والے سے پوچھتے, پانچویں والے چوتھے والے سے پوچھتے, بات حملۃ العرش تک پہنچ جاتی. جب ساتویں آسمان والے پوچھتے اے عرش اٹھانے والے فرشتوں سبحان اللہ کہنے کی وجہ کیا تھی, تو وہ بیان کرتے اللہ نے فلاں فیصلہ کیا تھا, ہم نے اس فیصلے پر سبحان اللہ کہا ہے. پہلے بات اوپر سے نیچے تک آئی, پھر نیچے سے اوپر تک گئی, اب اوپر حاملین نے عرش نے جو جواب دیا وہ جواب پھر ساتویں نچلا آسمان جو ہے جو ہمیں نظر آتا ہے اس تک پہنچی. تو یہاں شیطان کان لگا کے بیٹھے ہوتے تھے, باتیں سنتے تھے, کہنوں کو آ کے بتا دیتے تھے, وہ ان میں جھوٹ ملاتے تھے, اپنی روزی چلاتے تھے, اس طرح کر کے وہ راز چوری کر لیے جاتے تھے اور باتیں زمین تک پہنچ جاتی تھیں. یہ سلسلہ جاری رہا یہاں تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اعلان نبوت پر کچھ اس میں کمی آئی, اور جس وقت میرے محبوب علیہ السلام نے اعلان نبوت کر دیا سرکار فرمائے حجبت الشیاطین, میرے صحابہ اب شیطانوں کو پوری طرح بند کر دیا گیا ہے, اب کوئی ایک بات بھی کوئی شیطان آسمانوں سے نہیں سن سکے گا. بساقب یہ جو ہی آسمان کی طرف بڑھتے ہیں آگے فرشتوں کی ڈیوٹی ہے, وہ ان پہ آگ پھینکتے ہیں, یہ جل کے راکھ ہو جاتے ہیں. اب خالق کائنات نے مجھے قیامت تک کے لیے رسالت دی ہے, میری رسالت بھی محفوظ ہے, میرا قرآن بھی محفوظ ہے, اسرار و رموز محفوظ ہیں. اب میری شریعت میں, میری بحج میں کسی طرح کی نہ کوئی مداخلت ہو سکے گی اور نہ ہی کوئی اپنی طرف سے کوئی بات کر کے عرش کی نمائندگی کو اپنی طرف منسوب کر سکے گا. اب جب بھی عرش کی خبریں بتائی جائیں گی وہ میری طرف سے اعلان ہوگا, میں خبریں دوں گا, میں بات بتاؤں گا, اگرچہ پہلی بھی جھوٹی ہوتی تھی لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ اس میں ان کو مل جاتے تھے لفظ. اللہ نے میرے اعلان نبوت پھیلا کرنے سے پہلے میرے لیے یہ تمام بندوبست فرما دیا ہے. یہ آخری اعلان نبوت, اس کے لیے خالق کائنات جل جلالہ نے اس قدر اہتمام کر دیا کہ اب آسمان کے اسرار و رموز اور وہ فیصلے ان تک شیطانوں کی رسائی ممکن نہ ہوئی. یہ وجہ تھی کہ محبوب علیہ السلام کی ولادت پر ہی شیطان چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا کہ اب ان کے آ جانے کے بعد میری تمام قوتیں جو ہیں ان پر پانی پھر جائے گا, کیونکہ اعلان نبوت فرمانے سے پہلے پہلے محبوب علیہ السلام کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ اہتمام کر دیا کہ آسمان کے سارے فیصلے جو ہیں ان کو شیطانوں سے محفوظ فرما دیا گیا. اسی بات کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بیان کیا جس وقت حضرت لحیب رضی اللہ تعالی عنہ روض الانف میں ہے, وہ محبوب علیہ السلام کے پاس بیٹھے تھے اور وہ بیان کر رہے تھے کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے آسمان پر یہ پہرہ لگا, ہم گواہ ہیں اس بات کے کہ کیسے شیطانوں کو ہٹا کے آسمان کو محفوظ کیا گیا, ہم حراست سما کے خود گواہ ہیں, ہم جانتے ہیں کہ یہ بات کیسے ہوئی. حضرت لحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم ایک زمانے میں کاہنوں کے پاس رہتے تھے اور ہمارے پاس ایک کاہن تھا جس کا نام خطر تھا, 280 سال اس کی عمر تھی, اور اس سے بڑا ماہر ہم نے پوری تاریخ عرب میں کوئی نہیں دیکھا. ہم اس کے پاس گئے, اذا فزینا, ہم نے منظر دیکھا کہ اس طرح تارے ٹوٹتے ہیں اور پہلے یہ منظر نہیں ہوتا تھا, راتوں کو ہم جاگتے تھے, سفر کرتے تھے, نہ تارا ٹوٹتا نظر آتا تھا نہ ایسا کوئی منظر ہوتا تھا, لیکن جب آغاز اس کا ہوا تو فزے نہ ہم ڈر گئے کہ شاید آسمان پھٹنے والا ہے یا زمین تباہ ہونے والی ہے, لہذا ہم خطر کے پاس پہنچے اور ہم نے اس سے جا کے یہ کہا کہ آپ عالم قوم ہیں, آپ سے زیادہ آسمانی کتابوں کا بھی کسی کو علم نہیں ہے اور کہانت کے لحاظ سے بھی آپ سب سے ماہر ہیں, آپ یہ تو بتائیں کہ یہ ماجرا کیا ہے, کیا دنیا تباہ ہونے والی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے کہ یہ آگ دکھائی دیتی ہے, تارے ٹوٹتے دکھائی دیتے ہیں, جبکہ اس سے قبل اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہوتا تھا. لحیب کہتے ہیں ہم نے جا کے پوچھا تو خطر کہنے لگے, ایک دن کا ٹائم دیا انہوں نے رات کے وقت کا کہ تم مانا اور پھر میں تمہیں بیان کروں گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچہری لگی ہوئی ہے. لحیب کہتے ہم مقرر دن پہ پہنچے, ہم نے دیکھا خطر اپنے دونوں قدموں پہ کھڑے ہیں اور ان کی آنکھیں آسمان پہ لگی ہوئی ہیں. ہم نے جس وقت اپنے آمد کی خبر دی تو ہماری طرف انہوں نے دیکھا نہیں, ہمیں اشارہ کیا کہ تم بیٹھ جاؤ پھر میں تمہاری بات سنتا ہوں.
اتنے میں آسمان سے وہی منظر سامنے آیا، خطر کی چیخ نکلی اور اس نے یہ لفظ بولے کہ مونع الشیطان عن الخبر، کہ شیطانوں کو خبر سے روک دیا گیا ہے، یہ لفظ نکلے اور اس کے بعد کچھ دیر اس پر کوئی کیفیت تاری رہی، پھر وہ ہمارے ماحول کی طرف متوجہ ہوا اور ہم سے مخاطب ہوا کہ بتاؤ تم کیا پوچھنے آئے ہو؟ ہم نے کہا یہی جو منظر ابھی تھا، ہم اس کے بارے میں پوچھنے آئے ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو خطر کے الفاظ سنیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر تبصرہ بھی کیا، اب یہ اعلان نبوت نہیں تھا، یہ بات مدینہ شریف کے قرب و جوار کی ہے جب سرکار مکہ شریف میں اعلان نبوت کرنے والے تھے، کیونکہ اشعار کے الفاظ سے پتا چلتا ہے کہ خطر نے جس قوم کو خطاب کیا وہ انصار کے لوگ تھے جو پوچھنے گئے تھے اور ان کو یہ جواب دیا گیا۔ خطر کہنے لگے یا معشر بنی قحطان اخبرکم بالحق والبیان قد منعت عن الخبر اطاعت الجان، اے قحطان کے لوگوں میں تجھے حق بات بتاتا ہوں، قد منعت عن الخبر اطاعت الجان، ایک تو معمولی جن، بڑے قوی ہمت جنوں کو بھی خبر سے روک دیا گیا ہے، بے ثاقب بے کف ذی سلطان، ایک ثاقب چمکنے والی چیز کے ساتھ کہ جو ہی قریب جاتے ہیں وہ ان کو پڑتی ہے اور یہ جل کے راکھ ہو جاتے ہیں۔ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرا سے بہر آ کے اعلان نبوت نہیں کیا تھا، مگر جاننے والے جان گئے کہ کیا ہونے والا ہے۔ اگلے شعر میں کہنے لگے خطر لے آجال مبعوث عظیم الشان یبعث بالتنزیل والقرآن، مجھ سے پوچھنے والوں کہ یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ ایک عظیم الشان پیغمبر کے اعلان نبوت کی خاطر ہو رہا ہے۔ عظیم الشان لے آجال مبعوث، عظیم الشان ایک مبعوث کے لیے جن کو اعلان نبوت کے لیے حکم دیا جائے گا، وہ کیسے آئیں گے؟ جو باسو بالتنزیل والقرآن، ان کے ہاتھ میں قرآن ہوگا، وبالہدا وفاصل القرآن، ہدایت لے کے آئیں گے، تب طلب ہی عبادت الاوثان، جب وہ پہنچیں گے بتوں کی عبادت ختم ہو جائے گی اور پوری دنیا توحید سے بھر جائے گی۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت نہیں کیا، 40ویں سال کا پہلا مرحلہ کس انداز میں ہے؟ محبوب علیہ السلام کی خوشبو دور دور تک پہنچ گئی ہے۔ جب خطر سے لوگوں نے یہ پوچھا ہے تو خطر نے واضح الفاظ میں، جو 280 سال علم و حکمت کی دنیا کے اندر سیر کرنے والا انسان تھا اور اگرچہ کہانت میں کچھ وقت بھی اس نے گزارا ہے، لیکن اب اس کی سوچ حق تک پہنچ چکی ہے، اور اس انداز میں انہوں نے اعلان کر دیا ہے لِعَجَلِ مَبْعُوثٍ عَظِيمِ الشَّانِ یُبْعَثُ بِالتَّنزِيلِ وَالْقُرْآنِ، لگتا ہے کہ محبوب علیہ السلام آنے والے ہیں، محسوس ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا، کلیاں کھلی ہوئی ہیں، فضا میں بہار ہے۔ لوگوں یہ نشانیاں بتا رہی ہیں کہ حرم سے وہ پیغمبر اپنی نبوت کا اعلان کرنے والے ہیں۔ جس وقت یہ خبر ملی تو لہیب کہتے ہیں ہم نے کہا ویہا کا یا خطر کا ذکرتا امرن عجیبا، اے خطر تو ہلاک ہو جائے، تو یہ کیسی باتیں تو نے بتانا شروع کر دی ہے؟ اس کو قائد بھی مانتے تھے، مہر بھی مانتے تھے، لیکن بتوں سے اتنی محبت تھی کہ خطر کی یہ خبر سن کر بڑا خطرہ محسوس کرنے لگ گئے کہ پیغمبر آ رہے ہیں، اور ساتھ ہی اعلان ہے کہ تب تولو بھی عبادت الاوثان، وہ آئیں گے تو پھر بتوں کو کوئی سجدہ نہیں کرے گا، سب خدا کو سجدہ کریں گے۔ اس پر پوری قوم جو خطر کے پاس پہنچی ہے وہ چیخ پڑی، چلانے لگی اور اس پر تعجب کرنے لگی، لیکن پھر انہوں نے کہا مازا ترال قوم کا، خطر یہ تو بتاؤ پھر آپ کی قوم کا کیا بنے گا؟ قوم کو کوئی مشورہ دو، تم تو 280 سال گزار چکے ہو، چلے جاؤ گے، ہم نوجوان ہیں، ہمارا کیا بنے گا؟ جب وہ نبی اعلان کر دیں گے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیسے رکاوٹ ڈالنی چاہیے، اور اپنے پہلے عقیدے پر کیسے قائم رہنا چاہیے؟ جس وقت انہوں نے پوچھا تو خطر نے جواب دیا اے بھولے لوگوں، اگر مجھ سے پوچھتے ہو کہ کیا کرنا چاہیے، میں یہ ببانگ دہل کہتا ہوں دونوں جہاں میں مقصود گر آرام ہے، ان کا دامن تھام لو جن کا محمد نام ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ابھی اعلان نبوت نہیں کیا, خطر پہچان گئے ہیں اور کہنے لگے مجھ سے پوچھتے ہو تو میں تو یہی کہتا ہوں ارال قومی ما ارال نفس, قوم کو وہی بتاؤں گا جو خود میں نے سمجھ لیا ہے, قوم کو وہی مشورہ دوں گا جو میرا اپنے بارے میں مشورہ ہے. یتبعو خیر نبی الانسی, کہ یہ عام نبی نہیں آ رہے, یہ وہ ہیں کہ جن پر نبوت بھی ناز کرتی ہے, یہ سارے رسولوں کے قائد اعلان نبوت کرنے والے ہیں, لہٰذا میں خود اگر زندہ رہا تو ان کو ایک قدم چوموں گا, کلمہ پڑھوں گا, اے قوم تجھے بھی یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ جب وہ اعلان نبوت کریں تو دیر نہ کرو, ان کی غلامی میں فوراً داخل ہو جاؤ. لہیب کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے اعلان نبوت ہو گیا, مکی زندگی گزر گئی, مدنی دور میں آ کے وہ پہلا قصہ بیان کر رہے ہیں کہ جب یہ نبوت کا اعلان ہونے والا تھا تو کائنات میں کیا گواہیاں گونج رہی تھیں. لہیب کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم گواہ ہیں کہ ہم نے خود یہ سوال کیا تھا کہ یہ کیوں تارا ایسے ہوتا ہے اور یہ واقعات کیوں ہوتے ہیں, لوگ کئی اس کی تاویلیں کرتے ہیں. لہیب کہنے لگے ہم نے خود دونوں باتوں کی گواہی دی, پہلے نہیں تھا اب ہے تو کیوں ہے. تو 280 سالہ وہ انسان جو علم افلاک کا بھی ماہر تھا, علم نجوم کا بھی ماہر تھا, آسمانی کتابوں کا بھی ماہر تھا, اور اللہ نے اس کے حصے میں حق بھی رکھا تھا, سب کچھ کہانت سے طائب ہوتے ہوئے جو اس نتیجے پہ پہنچے تھے کہ آخری نبی تشریف لانے والے ہیں اور ان کی اتباع میں ہی نجات ہے, وہ لہیب ان کے پاس بیٹھنے والے, خطر کے پاس بیٹھنے والے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب انہوں نے یہ شعر پڑھا تو کیا ہوا, اغمی علیہ, بے ہوش ہو کے گر پڑے, ما افاق الا بعد ثلاثۃ ایام, 3 دنوں کے بعد ان کو ہوش آیا, جب ہوش آیا تو زبان پہ کلمہ طیب جاری ہو چکا تھا. یہ خطر, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہیاں, خطر جب ہوش میں آئے ہیں, کلمہ طیبہ زبان پر تھا, لا الہ الا اللہ پڑھ رہے تھے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لہیب تم نے خطر کا واقعہ میرے سامنے بیان کر دیا, میں تمہیں بتاؤں وہ کیسا انسان تھا. فرمایا لقد ناتك مثل النبوۃ, وہ نبی نہیں تھا مگر اس کی باتوں میں خوشبو اس طریقے کی آتی ہے جو اللہ کے نبیوں کا طریقہ ہوتا ہے. اس نے لقد ناتك مثل النبوۃ, اس کی گفتگو جو ہے وہ عجیب عظیم گفتگو ہے, اس نے بڑی گفتگو کی ہے. فرمایا انہ یبعث یوم القیامۃ امتا واحدہ, خالق کائنات قیامت کے دن اس کو اٹھائے گا, وہ اکیلا ہی امت نظر آ رہا ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے یہ 29ویں سال کی گواہیاں. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں پورا منظر جس انداز میں لہیب نے بیان کیا سرکار نے اس کی تصدیق کی ہے, اور خطر نے جو حق کو پا لیا تھا, محبوب علیہ السلام نے فرمایا آج کہانت باطل ہو گئی ہے, اب جو یہ شخص کال کرے گا وہ گمراہ ہوگا, بے دین بن جائے گا. یہ سارے سلسلے نجوم کا اور کہانت کا سلسلہ, خبروں کو چوری ہونے کا سلسلہ تھا, وہ سب کچھ باطل ہو گیا جب سے میری نبوت آ گئی ہے, لہذا اس میں مشغول ہونے والا سوائے نقصان کے کچھ حاصل نہیں کرے گا. فرمایا میرے صحابہ وہ اتنا ماہر تھا لیکن اللہ نے اس کو توفیق بخشی کہ میرے اعلان سے پہلے مجھے پہچان گیا, قیامت کے دن اکیلا امت نظر آئے گا. تعارف انہوں نے جب کروایا, حضرت خطر نے تعارف کیا کروایا, قوم نے پوچھا ممن ہوا, وہ نبی کہاں سے ہوں گے, تو ان کا خطبہ دیکھو, کہتے والحیات والعیش انہ لمن قریش ما فی خلقہ عبیش ولا فی حلمہ طیش ویکون فی جیش, کہنے لگے میں ان کی بات کر رہا ہوں, مجھے میری زندگی کی قسم وہ خاندان قریش سے ہوں گے, ان کے حلم میں تیش نہیں ہوگا, ان کے خلق میں کوئی عیب نہیں ہوگا, اے مجھ سے پوچھنے والوں تنہا نہیں وہ لشکروں کے ساتھ جلوہ گر ہو جائیں گے. یکون فی جیش, لشکر ہوگا, سپاہی ہوں گے, خادم ہوں گے, غلام ہوں گے, ان کا خلق بڑا سنہری ہوگا, عادات بڑی جمیل ہوں گی, چہرہ بڑا حسین ہوگا. انہوں نے پوچھا قریش سے ہوں گے تو پھر قریش کی کس شاخ سے ہوں گے, خطر کہنے لگے پوچھنے والوں ول میں اپنی عمر کی قسم اٹھا کے تم کو کہہ رہا ہوں, وہ کہاں سے ہوں گے, پر رکنے والدائم, مجھے پل بیتی والدائم ور رکنے والاحائم انہو لمن نجل حاشم, کہنے لگے اے مجھ سے پوچھنے والو مجھے
بیت کی قسم، بیت اللہ کی قسم اور بیت کے ستونوں کی قسم، مجھے حجر اسود کی قسم اور مجھے زمزم کی قسم، یہ چار قسمیں اٹھانے کے بعد کہنے لگے وہ بنی ہاشم کے فرزند ہوں گے، قریش سے ہوں گے اور بنی ہاشم سے ہوں گے، وہ بنی ہاشم کے فرزند ہوں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوری گواہی دینے کے ساتھ کہنے لگے اللہ اکبر، جاء الحق وظہر وامتنع عن الجن خبر، یہ جملے ان کے دیکھو، اللہ اکبر خدا سب سے بڑا ہے، جاء الحق وظہر حق آج گیا ہے اور واضح ہو گیا ہے، وامتنع عن الجن خبر، جن جو چوری کرتے تھے وہ ساری خبریں ان سے محفوظ کر دی گئی ہیں۔ یہ اہم واقعہ تھا اس وقت کائنات میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہونے والی تھی، خالق کائنات جل جلالہ نے اعلان نبوت سے پہلے ہی اتنا عظیم اہتمام کر دیا کہ آپ میرے محبوب علیہ السلام اس انداز میں بولیں گے، ہم نے آپ کے لیے سب کچھ محفوظ کر دیا ہے، اب کوئی معمولی سا لفظ بھی کسی طرح چوری نہیں کر سکے گا۔ جس وقت رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت کے آغاز میں ہیں، 40واں سال ہے، یہ موضوع انشاءاللہ ہمارے اگلے موضوعات میں 40واں سال اس پر تفصیل ہم گفتگو کریں گے، لیکن آغاز کا جو مرحلہ تھا اس میں ایک دلچسپ بات برصغیر پاک و ہند کے حصے کی بھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف میں ہے اور حضرت سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کنت نزلت بالہند، میں ہند میں آیا ہوا تھا، ہندوستان میں، موجم کبیر طبرانی اور ابن کثیر حافظ ابن کثیر تفسیر اور اس کے علاوہ ترجموں ماخذ میں یہ بات موجود ہے اور روض الانف میں، ابن ہشام میں، سب میں اس بات کو لکھا گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت سواد بن قارب کس حالت میں پہنچے، سواد خود کہتے ہیں، اور یہ انہوں نے پھر بالتفصیل اس وقت بتایا جب پاک محبوب علیہ السلام کا وصال ہو چکا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قائد حکومت تھا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پہ بیٹھے ہوئے تھے، فرمایا اے مجھ کو سننے والو، کیا تم میں کوئی سواد بن قارب بھی ہے؟ اگر مجمع میں سواد بن قارب ہو تو وہ مجھے ملے۔ لوگوں نے تعجب کیا، سواد بن قارب کا کئی خطبوں میں اعلان کیا گیا، فرمایا میں سواد بن قارب سے ان کی اسلام لانے کا واقعہ سننا چاہتا ہوں۔ حضرت سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اجتماع میں مل گئے اور انہوں نے پھر بالتفصیل صحابہ کے اجتماع میں اس جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس تمام منظر کو آپ نے اپنے لفظوں میں بیان کر دیا۔ سواد بن قارب کہتے ہیں نزلت بالہند، میں ہند میں تھا، اس وقت یہ پورا علاقہ ہند کہلاتا تھا، میں ہند میں تھا، تو کیا؟ فرمایا میرا ایک جن دوست تھا، وہ ایک رات آیا، اس نے کہا یا سواد قم فافهم باقل ان النبی قد بعث فی الحرم، سواد اٹھو، کچھ ہوش کرو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حرم میں نبوت کا اعلان کر دیا ہے۔ سواد کہتے ہیں میں تو چونکہ اس بارے میں کوئی میری معلومات ہی نہیں تھی کہ مجھے انتظار ہوتا، دوسرے دن پھر آیا، تیسرے دن پھر آیا، جب تیسرے دن اس نے مجھے کہا تو میں نے سفر کا ارادہ کر لیا، حجاز سے آنے والا وہ فرد جو سرزمین ہند میں ہے، اگرچہ یہاں پر اسلام کی کرنیں کافی دیر بعد پہنچی ہیں لیکن ایک پیغام آغاز کا بھی یہاں پہنچا ہے، اگر حضرت محمد بن قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان سے قبل چند صحابی جو ہیں وہ مالا بار کی بندرگاہ پہ پہنچے ہیں تو وہ مرحلہ بڑی بات کا مرحلہ تھا، لیکن جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جب وہ چاند چمکا تھا پہلی کرنوں میں ایک کرن ہند پہ بھی پڑی تھی۔ سواد کہتے ہیں میں پہنچ گیا، جس وقت میں پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسلام قبول کر چکے تھے اور محبوب علیہ السلام کے گرد چند صحابہ بیٹھے تھے، میں جب آیا تو ابھی میں نے کچھ بتانا ہی تھا کہ میں سواد ہوں، فلاں علاقے کا ہوں اور فلاں واقعہ پیش آیا ہے اور کوئی ایسا بندہ ہے کہ جو جس نے اعلان نبوت کیا ہو، کہتے ہیں میں پہنچتا گیا تو مجھے مجمع میں سے ایک چمکتے چہرے نے یہ کہا مرحبا بکا یا سواد بن قارب، اے سواد بن قارب میں تجھے خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ غلاموں پہ شفقت ہے ان کی، کبھی حضرت سعد بن معاذ کے کھردرے ہاتھ دیکھے تو ان کو چوم لے اور کہیں کہ سعد ان ہاتھوں سے تو خدا بھی پیار کرتا ہے،
جو قصب حلال میں کھردرے ہو جاتے ہیں, اور ادھر غلام پہنچا ہے یہ جن کو عرش بھی مرحبا کہتا ہے, یہ وہ محبوب اس غلام کو کہہ رہے ہیں مرحبم بیکا یا سواد بن قارب, کئی دنوں کے سفر کے بعد پہنچے ہو, میں تجھے خوش آمدید کہتا ہوں. یہ کہنے کے بعد دوسرا جملہ کیا تھا, فرمایا قد علمنا ما جا بیکا, ہم جانتے ہیں کہ تجھے کون لے کے آیا ہے. نام بھی بتا دیا اور آنے کا مقصد بھی بتا دیا, کہاں سے چلے ہو, کیوں آئے ہو. اے سرزمین ہند, آج اپنے خوابوں کے بارے میں تم یہ تلاش کرتے ہو کہ محبوب علیہ السلام ہمارے بارے میں مطلع ہوں گے, اتنا سچا عقیدہ رکھتے ہو, جان لو یہ صداقت اس وقت کی ہے جب اس سرزمین پہ خوابوں میں سرکار کو اس وقت بھی پتا تھا کہ کون میرے بارے میں سنتا ہے اور کون مجھے جانتا ہے. سواد بن قارب, ہند سے چل کے آئے ہو, مجھے پتا ہے ما جا ابے کا, تمہیں کون لے کے آیا ہے, وجہ کیا ہے, تم میرے پاس کیوں پہنچے ہو. حضرت سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں میں نے جب یہ لفظ سنے تو اب میں نے اجازت چاہی, شاعر تھے, شاعروں کی طرح اسلام قبول کرنا چاہتے تھے. فرمایا محبوب مجھے تھوڑی سی فرصت دو, میں اپنی طرف سے کچھ اظہار محبت کر لوں. حضرت سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلمہ طیبہ پڑھنے کا انداز بھی بڑا عجیب تھا. اس بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہہ رہے تھے آج پھر وہ پیغام سناؤ جب سرکار سے پہلی ملاقات ہوئی تھی, اور وہ پہلی تھی لیکن حقیقت میں لگتا تھا کہ برسوں کی شناسائی ہے. وہ ملاقات کیسی تھی؟ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مجمع میں موجود ہیں. سواد بن قارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شعر پڑھے تھے سند کی وساطت سے آج میں وہ بھی تمہارے سامنے پڑھ رہا ہوں. کیا تھا؟ تین اشعار ان میں سے یہ ہے, فَأَشْهَدُ أَنَّ اللَّهَ لَا رَبَّ غَيْرُهُ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی رب نہیں ہے. وَأَنَّكَ مَأْمُونٌ عَلَى كُلِّ غَائِبِ, اور اللہ نے آپ کو ذرے ذرے کا علم غیب عطا فرمایا ہے. دو شہادتیں ہیں, اَشْهَدُ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ, یہ دونوں شہادتیں ایک شاعر صحابی جب صحابی بننے لگے ہیں, ہند سے اٹھے ہیں اور وہاں پہنچے ہیں, اور وہاں جا کے اپنے جذبات کا اظہار کیسے کرتے ہیں. فَأَشْهَدُ أَنَّ اللَّهَ لَا رَبَّ غَيْرُهُ, خدا کی توحید یہ ہے, اس کے سوا کوئی رب نہیں ہے, اور آپ کی رسالت کیا ہے. وَأَشْهَدُ أَنَّكَ مَأْمُونٌ عَلَى كُلِّ غَائِبِ, اللہ نے آپ کو ہر غیب عطا فرمایا ہے. مأمون امین سے ہے, آپ امانت دار ہیں, آپ کے پاس محفوظ ہے کل غائب, ہر غیب کا پتہ آپ کو ہے. یہ کیوں بولا؟ سواد بن قارب ہند میں تھے, جن یہاں آیا تھا سرکار کو کس نے نام بتایا, سرکار کو کس نے سواد کی شناخت کروائی, سرکار کو کس نے یہ بتایا کہ یہ کیوں آئے ہیں. سواد کلمہ پڑھتے ہوئے سات کلمہ پڑھنے کی تفصیل بھی بیان کر رہے تھے کہ میں وہ مومن ہوں, اللہ سے ملاتے ہیں, لیکن ان سب میں سے جو تھوڑے سے وقت میں بندے کو مولا سے بنائے اس کو محمد عربی کہا جاتا ہے. وَأَنَّكَ, یہ سارا اشہدو کے ساتھ لگ رہا ہے, پیچھے وہ لفظ ساتھ ہے. وَأَنَّكَ, میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں, أَنَّكَ أَدْنَى الْمُرْسَلِينَ, أدنى اقرب کے معنی میں ہے کہ آپ سارے رسولوں میں, سب رسولوں میں اللہ کی طرف جانے والا شارٹ راستہ ہے. أَدْنَى الْمُرْسَلِينَ وَسِيلَةً, اللہ کی طرف وسیلہ کے لحاظ سے آپ سارے پیغمبروں کا وسیلہ بڑا اچھا ہے, مگر اے محبوب آپ کا وسیلہ تو لمحوں میں ذرے کو آفتاب بناتا ہے, اور کانٹے کو پھول بناتا ہے, اور مردے کو مسیحا بناتا ہے. ادنی المرسلین وسیلتن اللہ ہے, اللہ کی طرف پہنچانے کے لحاظ سے آپ سب سے زیادہ قریبی وسیلہ ہے. یبن الاکرمین الاطائبی, اے پاک طیب و طاہر والدین کے ہنہار بیٹے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ابن الاکرمین الاطائب, اکرمین اکرم والدین کے, کرم والے والدین کے, عزت والے والدین کے بیٹے, اطائب طیب والدین کے بیٹے. یہ عقیدہ بھی صحابہ کا عقیدہ ہے کہ کلمہ پڑھ رہے ہیں ساتھ اللہ کی توحید کے ساتھ یہ گواہی دے رہے ہیں کہ یہ جن کے ہاتھ پہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے یہ غیب بھی رکھتے ہیں, یہ اتنے عظیم ہیں کہ اللہ نے ان کے سارے والدین سلسلہ نسب میں جتنے آئے ہیں سب کو اکرم بھی بنایا ہے, سب کو طیب و طاہر بھی بنایا ہے. اعلان نبوت کا آغاز دیکھیے,
اور عقیدہ اہل سنت کا اظہار دیکھیے ایک ہی شعر میں، انکا ادن المرسلین وسیلتن، سارے رسولوں میں سے آپ سب سے زیادہ قریبی وسیلہ ہے. پتا کیا چلا، دوسرے بھی وسیلہ تو ہے لیکن آپ کا وسیلہ تو پھر آپ کا وسیلہ ہے، لہذا ان لوگوں کی بات بالکل ادھوری ہے جو کہتے ہیں جس کا وصال ہو جائے پھر وہ وسیلہ نہیں رہتا. سواد بن کارب کہہ رہے تھے سارے پیغمبر جن کا وصال ہو گیا ہے وہ سارے ہی وسیلہ ہیں، لیکن اے پیغمبر آپ سب سے قریبی وسیلہ ہیں. پتا چلا اللہ کے رسولوں کے وسیلہ ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا، وصال سے پہلے بھی وسیلہ ہوتے ہیں اور وصال کے بعد بھی وسیلہ ہوتے ہیں. جن سب کا وصال ہو چکا تھا سرکار کے سامنے حضرت کارب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو بھی اللہ کی بارگاہ کا وسیلہ کہہ رہے تھے اور محبوب علیہ السلام کو سب سے بڑا وسیلہ قرار دے رہے تھے. یہ کہنے کے بعد قل لی شفیعن یوم لا ذو شفاعت سوا کا بمغن عن سواد ابن قارب، یہ شاعر نے اپنا نام بھی استعمال کر دیا، ابھی آغاز ہے. قل لی شفیعن، اے میرے محبوب میرے شفیع بن جانا. قل لی شفیعن، میرے لیے شفیع بننا. یوم لا ذو شفاعت، جس دن کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہوگا، جس دن کوئی شافع نہیں ہوگا، کیونکہ دروازہ تو آپ کھولیں گے پھر کچا بچہ بھی شفاعت کرے گا، لیکن پہلے تو انبیاء بھی کہیں گے اذهبوا الى غیری، کسی اور کی طرف جاؤ. سواد کہہ رہے کل لی شفیعن یوم لا ذو شفاعت سوا کا، تمہارے سوا جس دن کوئی شفیع نہیں ہوگا. بے مغنن، جو کہ بندے کو بے نیاز کر دی ہر غم سے، ایسا کوئی شفیع جس دن نہیں ہوگا. اے میرے محبوب، اس دن سواد بن کارب کے آپ شفیع ہو جانا. کل لی شفیعن، ہر ہر لفظ سے عقیدہ اہل سنت کو دیکھو. کل لی شفیعن یوم لا ذو شفاعت، جس دن کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا اس دن میرے لیے شفیع بن جانا، اس دن میرے لیے شفیع بن جانا. سوا کا بھی مغنن عن سواد ابن قارب، جب سواد بن قارب کی کوئی سننے والا نہیں ہوگا، اے پیغمبر اس دن اپنے دامن میں مجھے جگہ عطا فرما دینا. دیکھو اسلام کا سورج طلوع ہو رہا ہے، یہی عقائد حقا کی آواز ہے، ساتھ ہی ان عقیدوں کا اظہار بھی ہو رہا ہے. اگر برصغیر پاک و ہند کی سرزمی سے فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا ہے کہ سنتے ہیں کہ محشر میں بس ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. اگر یہ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے تو اپنی طرف سے گھڑا نہیں ہے، یہ تو سواد بن کارب کا نعرہ ہے. کل لی شفیعن یوم لا ذو شفاعت سوا کا، تمہارے سوا کوئی بھی شفیع نہیں ہوگا. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. حضرت سواد بن کارب رضی اللہ تعالی عنہ اعلان کر رہے تھے، محبوب علیہ السلام نے سن کے کیا فرمایا کہ تم نے غلط کہا، اگر ایسی بات ہوتی تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کلام شاعر بزبان شاعر ممبر پہ نہ پڑھواتے، اپنے دور میں پھر سواد کو تلاش کیا. تو کیا فرمایا، جس وقت عمر کہتے ہیں ہم موجود تھے، جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا اتنا مسکرائے، دامن کرم اتنا خوش ہوا، حتی بدت نواجزہ، محبوب علیہ السلام کے دانت مبارک آخر تک ننگے ہو گئے. نواجز جو داڑے ہیں، اور وہاں تک دانت مبارک کتنا خوشی کا اظہار فرمایا، اس قدر خوش ہوئے، فرمایا افلحت یا سواد، سواد تجھے میں نے کامیابی کی ضمانت دے دی ہے. حضرت سواد رضی اللہ تعالی عنہ کے وہ جذبات، اس کو رسول اکرم ان جذبات کو قبول کر لیا ہے، جو باتیں انہوں نے بیان کی ہیں ان پر مہر صداقت لگا دی ہے. میں وسیلہ بھی ہوں، اقرب وسیلہ ہوں، اللہ کی بارگاہ کا سب سے جامع پتہ میں ہوں، اور بہت جلد پہنچانے والا اللہ کے پاس اس کے قرب میں میں ہوں. میرے والدین، میرا پورا سلسلہ نسب جو ہے ہر قسم کی آلودگی سے بالکل پاک ہے، بالکل صاف ہے، اور میں اس دن تمہارا ہاتھ پکڑوں گا جس دن سارے دستگیر بھول جائیں گے. میں اس دن ہاتھ پکڑنے والا ہوں گا جب کوئی سہارا نہیں ہوگا، اس دن بھی تمہارا ہاتھ پکڑوں گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں پہنچا دوں گا. محترم سامعین حضرات، یہ ہمارا موضوع انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگلا جو مہینہ ہوگا موضوعات کا، اس میں پہلا موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.